जनाब हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहतरम शाहिद खाकान अब्बासी साहब, सरबराह अवाम पाकिस्तान पार्टी के। और जो हम थीम लेके चल रहे हैं कि ईद के बाद क्या सियासत का मंजरनामा होगा, हम इनसे पूछते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद खाकान साहब, आपने अपना वक्त दिया कीमती, वो भी घर पे। मुझे ये सबसे पहले बताइए कि रमज़ान इस मरतबा हमने देखा है कि जो हमेशा अमूमन रमज़ान में इतनी ज़्यादा सियासी एक्टिविटी नहीं होती, लेकिन इस मरतबा हुई, सियासी जोड़ तोड़ बहुत हुआ, महाज़राई वैसी ही जारी है। ईद के बाद का क्या मंजरनामा देख रहे हैं? आप समझते हैं कि मुल्क में कोई स्टेबिलिटी आएगी या कुछ जो हमारे दीवानगी है, दीवानगी शौक और बढ़ेगी? नहीं, स्टेबिलिटी मुझे आती नज़र नहीं आती, क्योंकि रवैये तब्दील नहीं हुए, सोच तब्दील नहीं हुई। आज मुल्क की बदनसीबी है, और ये कहते हुए भी शर्म आती है कि आज हमारे हुक्मरान वो लोग हैं, इक़्तिदार में वो लोग बैठे हैं जो इलेक्ट नहीं हुए। मुल्क को हमने तरजीह देनी है, अपने इक़्तिदार को छोड़ना है और मुल्क को तरजीह देनी है। और आज यही मुल्क की ज़रूरत है कि सारे अपनी जो पोजीशंस हैं इससे पीछे हटें। इन पोजीशंस पर जहाँ पर ये बैठे हैं, जिसकी ना कोई कानूनी हैसियत है ना कोई अखलाकी हैसियत है, इससे इन सब को पीछे हटना पड़ेगा और मुल्क के लिए एक एजेंडा तैयार करें, उसको इम्प्लीमेंट करें। आज हमारे मुल्क के गैर मामूली हालात हैं और आपको गैर मामूली सोच और अमल चाहिए इन मामलात को हल करने के लिए। इसमें इख्तिलाफ क्या कर सकती है, आप क्या कर सकते हैं? इसमें इख्तिलाफ अपनी सोच को यकजा कर सकती है और अपने रवैये को बदल सकती है। आज हिज़्ब इख्तिलाफ की बड़ी जमात जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। वो 4 साल इक़्तिदार में भी रहे हैं। जितनी आइन की पामाली उन्होंने की है उससे पहले नहीं थी। जितनी कानून की बुरानी को उन्होंने तबाह किया है पाकिस्तान में, उससे पहले तो नहीं हुआ था। रिकॉर्ड बरकरार है उनका कि टूट गया? मैं ये कह रहा हूँ, नहीं, रिकॉर्ड टूट गया है। अच्छा, भाई ये बदकिस्मती है हमारी कि जो उनके बाद आए हैं उन्होंने उनकी सब खामियों को भुला दिया है, लोग भूल गए। अब तो बड़े नेक पर भी नजर आ रहे हैं वो सबको, जी, फरिश्ते जी, नजर आ रहे हैं। ये मसला है। तो मुल्क तो नहीं चल सकता ना इन हालात में। इसलिए आज सबसे पहले ज़रूरत ये है कि वो कम से कम अपना जायज़ा लें, अपने गिरबान में झांकें कि हमने कर क्या रहे थे, और अगर वही कुछ उन्होंने मज़ीद आगे करना है तो फिर कोई मकसद तो ना। जो आपकी अभी तक थोड़ी बहुत इंटरेक्शन उनसे हुई है, कुछ लग रहा है उनकी सोच में तब्दीली आई है? कोई टेंजिबल आपको कोई इशारा मिला है? देखिए, जो उनकी लीडरशिप मुल्क इस वक्त जेल से बाहर है, वो तो सारे इस बात से इत्तफाक करते हैं। लेकिन पीटीआई जो है वो एक जमात है जिसमें एक लीडर है और उसके बाद अवाम है, वर्कर है और वोटर है, और बहुत बड़ी तादाद में है। बीच में जो लीडरशिप है उनकी अवाम के अंदर कोई पजीराई भी नहीं है, ना उनके पास कोई इख्तियारात हैं। ये मुश्किल है पीटीआई की। अगर खान साहब का रवैया बदल लें, वो अपनी सोच बदल लें, तो मुल्क का भी बहुत फ़ायदा हो सकता है। ये आप फरमा रहे हैं कि रवैया बदलने, सोच बदलने, ये बड़े इंटेंजिबल सी बात है ना। अगर उसका टेंजिबल में बताएं कि जी वो ये करें, सोच बदल कर वो ये काम करें, तो उसके बाद रास्ता वो जरा कुछ वजाहत वो करें। सोच है कि कानून की हुक्मरानी को माने, वो आइन की बालादस्ती को माने कि मुल्क में एक आइन भी है, मुल्क उसके मुताबिक चलता है। वो अपना एक एजेंडा तैयार करें कि मुल्क में क्या इस्लाहात चाहिए। और आज ये उनकी खुश नसीबी है या बदनसीबी है कि उनके पास एक हुकूमत भी है जो कि केपी की हुकूमत है। उसको चलाएं, अवाम के मॉडल बनाकर दिखाएं। अच्छा, ये बताइए कि जब ईद गुजर जाएगी, उसके बाद बहुत लोग तवक्को कर रहे थे कि जी इस इख्तिलाफ का एक बड़ा इत्तेहाद बनने जा रहा है, क्या उम्मीद करें कि फ़ौरन बनेगा, या आपको लग रहा है कि भी वो मंजिल दूर है, मजीद इसमें गुफ्तगू होगी, चार्टर ऑफ डिमांड बनना है हमारा, कोई कंसेंसस डेवलप होना है? नहीं, चार्टर ऑफ डिमांड कोई नहीं है। जो आपस के इख्तलाफात हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनको दूर करना है। ये तहफ़्फ़ुज़ात जिनका मैंने जिक्र किया है, और ये हमने हर मीटिंग में जिक्र किया है। पीटीआई तो कहती कि हम भी आइन की बालादस्ती के लिए लड़ रहे हैं, हम भी मतलब कानून की हुक्मरानी के लिए लड़ रहे हैं। अच्छी बात है, उसकी सोच दिखाएं ना। आज पीटीआई सिर्फ जो आज तक बात करती यही खान साहब को जेल से निकाल दें, अच्छा, जो मुकदमे ख़त्म हो जाएं। मैं भी इस बात से इत्तफाक करता हूँ, लेकिन ये आपका बुनियादी मकसद नहीं हो सकता। सियासी लीडर जेलों में जाते रहे हैं, पहले भी जाते रहे, इसके बाद भी बदकिस्मती से जाते रहेंगे। लेकिन अगर उनकी जमात सिर्फ ये हदफ बना ले कि हमने अपने लीडर को जेल से निकालना है हर कीमत पर, और वो सूबाई हुकूमत के वसाइल इस्तेमाल करके लोगों को मोबिलाइज करके और दारुल हुकूमत हमलावर हो जाए,
ملک کے دارالحکومت پر، پھر یہ کون سی سوچ ہے؟ یہ آئین کی آئینی سوچ ہے، یہ قانون کی حکمرانی کی سوچ ہے۔ بڑی برداشت چاہیے ہوتی ہے، اپوزیشن میں بہت برداشت چاہیے ہوتی ہے۔ ہمارے حکومتی رویے، خان صاحب کا رویہ بھی یہی تھا، یہاں بدقسمتی سے رویہ اس سے بہت بدتر ہے، تو اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے، اس کو سہنا پڑتا ہے۔ تو اب جو آپ کی بات سے میں نے جس نکالی کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ عید کے بعد مزید محاذرائی میں اضافہ ہوگا، بدقسمتی ہے یہ محاذرائی کیا کریں گے ملک کے اندر؟ کیا محاذرائی کریں گے؟ یقین کریں، مجھے بتائیں نا، آپ پاکستان میں آج حالات ہیں کہ آپ محاذرائی کریں ایک دوسرے سے؟ یہ تو آج ساری میں مفادات، جو 2 روز سے اسلام آباد میں گھوم رہا ہوں تو مجھے تو کہیں پہ کوئی ایسی بات نہیں نظر آ رہی کسی سے بھی مل کر کہہ رہا ہوں کہ جی ہمیں یہ ہمارے پاس ایگزٹ پلان ہے، یہ ہم پلان لے کر چل رہے ہیں کہ یہ ملک اس مشکل سے نکلے گا، اور میں دونوں طرف کی بات کر رہا ہوں۔ یہ ہر جگہ پہ غصہ مجھے نظر آ رہا ہے، ایک دوسرے کے خلاف بہت ہی زیادہ ایک ہارڈ پوزیشن نظر آ رہی ہے۔ سر ہارڈ اس لیے ہے کہ جو حکمران ہیں وہ مانگے کی کرسی پہ بیٹھے ہیں، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے فیصلے کرنے کا، تو وہ تو اپنا وقت گزار رہے ہیں۔ جن کے پاس اختیار ہے وہ کیا کریں؟ ان کو کیا احساس نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے؟ احساس ہونا چاہیے، احساس یہ ہونا 2 چاہیے۔ صوبوں میں ہمارے مطلب بہت قیامت کی مشکلات ہیں۔ سر صرف صوبوں کی بات نہیں، آپ ملک کی معیشت دیکھ لیں، ایک چند چیزیں بنیادی ہوتی ہیں سیاست میں، حکمرانی کے اندر، اور وہ بنیادی بات یہ ہے کہ جس ملک میں قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، جس میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی، رول آف لا جسے کہتے ہیں، ملک ترقی نہیں کرتا۔ یہ بڑی بہت ایک بنیادی بات ہے۔ اگر یہ بات ہمیں سمجھ نہیں آئے گی تو پھر ہمارا اللہ ہی حافظ ہے۔ جب آپ کی آتے ہیں عوام پاکستان پارٹی، وہ کیا کرے گی عید کے بعد؟ اس کا کیا، کس طرح سے وہ اپنی جڑیں عوام میں لے کے جائے گی؟ کچھ آپ کو کامیابی ہو رہی ہے؟ ہم تو اپنی کوشش، آنےسٹ آپ کی کیا وہ ہے اپنے اوپر؟ جی بالکل، ہم اپنی رزلٹ کوشش کیسے کر مل رہے رہے ہیں، ہم اپنا پیغام لے کے ہر ایک کے پاس جاتے ہیں۔ ہم نے جماعت کے اندر ایک صلاحیت بنائی ہے، ہم آج ملک کے معاملات کی، ملک کے ایشوز کی بات کرنے کے قابل ہیں، اور میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ شاید کسی اور جماعت سے زیادہ قابل ہیں۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ سولر کا معاملہ آیا، اس میں صرف ہم نے بات کی، ملک کے ایشوز پر بات آج صرف عوام پاکستان کر رہی ہے۔ ہم ضلع کی سطح پر، حلقے کی سطح پر ہم پارٹی کو ایک پریزنس کریٹ کر رہے ہیں، آرگنائز کر رہے ہیں اس کو۔ اگر آپ یہ توقع رکھتے ہیں کہ جسے ہم الیکٹیبلز کہتے ہیں اور نامی گرامی افراد جو ہیں وہ جماعت میں شامل ہوں گے، ہم نے کوشش بھی نہیں کی۔ یقیناً جو الیکٹیبلز ضروری ہوتے ہیں سیاست میں، وہ وقت آنے پر، آج تو ہر جماعت کی حکومت ہے، الیکٹیبلز بھی یہ چاہتے ہیں کہ بھائی ہماری کوئی تھانہ کچہری چلتی رہے، کوئی ڈیولپمنٹ چلتی رہے، کوئی ووٹوں کا ہمارا گلشن کا کاروبار چلتا رہے۔ تو جب وقت آئے گا تو انشاءاللہ لوگ اس طرف رجوع کریں گے، کیونکہ میں حقیقت صاحب کو کہتا ہوں کہ مجھے جو آج 3 بڑی جماعتیں ہیں، ان سے مجھے امید نظر نہیں آتی، ملک کے مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت ان کے اندر نہیں ہے۔ اچھا، یہ شکایت بہت سارے لوگوں کو ہے کہ جی بالکل ان کے پاس صلاحیت نہیں ہے، لیکن ظاہر حکمرانی ان کے پاس ہے، ان جماعتوں کے پاس ہے۔ تو کیا آپ نون لیگ کو کیا نصیحت کریں گے اپنی پرانی جماعت کو؟ کیا کریں؟ ان کو نظر نہیں آ رہا کہ ملک کہاں جا رہا ہے، لوگ کتنے فکر مند ہیں، کتنے مایوس ہیں، نہ وہ مایوسی دور کر پا رہے ہیں، نہ وہ امید دلا پا رہے ہیں۔ دیکھیں، نون لیگ میاں نواز شریف صاحب ہے، اس کے علاوہ کسی شخص کی وہاں عوام کے اندر مقبولیت نہیں ہے، اور وہ خاموش ہیں۔ وہ خاموش ہیں، ان کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے بدقسمتی سے، کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک موقع دیا تھا 8 فروری کو۔ اگر وہ یہ کہہ دیتے کہ ہم الیکشن ہار گئے، آج پاکستان کے حالات کچھ اور ہوتے۔ یہ موقع ان کے پاس آج بھی ہے، کیونکہ میں یہ کیا مجبوری کیا ہے کہ وہ مطلب ہے اتنا زیادہ اپنی، لوگ کہتے ہیں کہ اپنی نشست ہار گئے تھے، اس کے باوجود جو ہے وہ وہی کھیل کھیل رہے ہیں جو بقول آپ کے، کہ ان کے لیے مزید نقصان دہ ہے۔ یہ بہت بڑا ایک دھچکا ہے کہ اگر میاں نواز شریف صاحب لاہور میں اپنی سیٹ ہار گئے، یہ بہت بڑی ناکامی ہے جماعت کی۔ میں کہوں گا جماعت کی زیادہ ناکامی ہے، ان کی ذات کی کم ہے۔ درست۔ جاتے جاتے، کیونکہ ہمارا یہ شو جو ہے وہ عید کے دنوں میں چل رہا ہے، عید کے دن چل رہا ہے، کچھ آپ کہنا چاہیں گے لوگوں کو؟ کوئی عید کے حوالے سے کوئی ایسی بات کی کوئی امید ہو، یا صرف وہی آپ کہہ رہے ہیں کہ جی منفیت ہے اور کچھ نہیں چل رہا؟ کیا نصیحت کریں گے وہ آپ؟ تو آپ نے سوال پوچھا نا، میں تو ہمیشہ حل کی بات کرتا ہوں۔ لوگ دعائی کر سکتے ہیں، لوگ دعا کر سکتے ہیں، اور دعا جو ہے وہ الیکشن کے پولنگ اسٹیشن پر ہوتی ہے۔ 2 چیزیں عوام کر سکتے ہیں، ایک وہ دعا کرتے ہیں، اور ایک دوسرا دعا ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ تو دعا انہوں نے دی تھی، آپ نے دعا قبول نہیں کی، اب ہم دعا ہی کر سکتی۔
بہت بہت شکریہ شاہد خاقان صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، آپ نے سابق وزیر اعظم کی گفتگو سنی۔ یہاں پہ ایک مختصر وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوں گے تو آپ کی ملاقات ہم کرائیں گے شیخ رشید احمد صاحب سے۔ بہت دنوں سے وہ مطلب ہے اتنا میڈیا پہ نہیں آ رہے ہیں، بڑی مشکل سے آج ہم نے ان سے وقت لیا ہے۔ ہمارے ساتھ